लाइव क्वेश्चन आंसर स्ट्रीम दीनी मसाइल में रहनुमाई किताब व सुन्नत की रोशनी में। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदहु वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बाद। मैं आप तमाम भाइयों और बहनों का इस्तकबाल करता हूँ हमारी आज की इस लाइव स्ट्रीम में। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी ये क्वेश्चन आंसर्स की लाइव स्ट्रीम, जैसे कि आप जानते हैं, सवाल व जवाब की स्ट्रीम होती है, जिसमें आप लोगों के सवालात होते हैं और शेख मोहतरम डॉक्टर मोहम्मद नसीम मदनी हफिज़हुल्लाह आपके सवालात के जवाबात किताब व सुन्नत की रोशनी में आप तक पहुँचाते हैं, ताकि मेरा और आपका अमल, जो भी अमल हम कर रहे हैं, वो किताब व सुन्नत के मुताबिक हो। आज चूंकि संडे हैं और आज हमारी इस हफ्ते की दूसरी स्ट्रीम है, तो आज इंशाअल्लाह शेख मोहतरम का ओपनिंग कमेंट होगा, फिर उसके बाद आप लोगों के सवालात का वक्त होगा। तो मैं आप तमाम बहनों और भाइयों को दावत दूंगा कि आप स्ट्रीम में हमारे साथ जुड़े रहें। इंशाअल्लाह जैसे ही शेख का ओपनिंग कमेंट मुकम्मल होगा, हम आपके सवालात लेंगे और ओपनिंग कमेंट ही से शेख के इंशाअल्लाह बहुत सारे मसाइल जो हमारे जहनों में होते हैं वो इंशाअल्लाह हल हो जाएंगे और बहुत सारे मसाइल में हमें सही रहनुमाई मिलेगी। तो आइए शेख को ऐड करके शेख का इस्तकबाल करते हैं और ओपनिंग कमेंट ले लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शेख वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, कैसे हैं शेख आप? अल्हम्दुलिल्लाह बखैर। कैसे हैं आप लोग? अल्हम्दुलिल्लाह शेख, अल्लाह का शुक्र है। शेख ओपनिंग कमेंट ले लीजिए इंशाअल्लाह, फिर हम लोग सवालात का सिलसिला शुरू करते हैं। हाँ जी बिल्कुल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वला उद्वाना इल्ला अलल ज़ालिमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन अम्मा बाद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मोहतरम नाज़रीन, हम ज़ौजैन के हुकूक़ के सिलसिले में बात कर रहे हैं और हमने बीवियों के हुकूक़ का पहले ज़िक्र किया। उसके बाद हमने सिलसिला शुरू किया शौहर के हुकूक़ के ज़िक्र करने का। शौहर के हुकूक़ बीवी के ऊपर क्या हैं, इस सिलसिले में कई एक बातें हमारे सामने आ चुकी हैं। आज की इस मजलिस में भी इंशाअल्लाह शौहर के एक इंतहाई अहम हक का हम जिक्र करेंगे जो कि बीवियों के ऊपर वाजिब है, और वो ये है कि एक बीवी के ऊपर वाजिब है कि वो अपनी आबरू की हिफाजत करे। शौहर की आबरू, उसकी इज्जत, ये बीवी की आबरू और उसकी इज्जत से जुड़ी हुई होती है। तो बीवी के ऊपर वाजिब है कि अपनी इस्मत की, अपनी इज्जत की, अपनी पाकदामनी की और अपनी आबरू की हिफाजत करे, क्योंकि इसका ताल्लुक शौहर से है। उसकी इज्जत, उसकी आबरू उसके शौहर की इज्जत और आबरू है। तो लिहाजा अगर वो इसमें कोताही करती है तो गोया कि शौहर की आबरू के साथ वो खिलवाड़ कर रही है और उसका हक अदा नहीं कर रही है। तो एक बीवी के ऊपर वाजिब है, ना सिर्फ इसलिए कि वो उसकी अपनी इज्जत और आबरू है, बल्कि उसका ताल्लुक सीधा उसके शौहर से जुड़ा हुआ है, इसलिए बीवी अपनी आबरू की हिफाजत करे। ये उसके शौहर का उसके ऊपर हक है, और खास तौर से शौहर की गैर हाजिरी में तो इसकी अहमियत और ज्यादा बढ़ जाती है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर इरशाद फरमाया कि फस्सालिहातु कानितातुन हाफिजातुन लिल गैब बिमा हफिज़ल्लाह। इस आयत का जिक्र हम पहले भी कर चुके हैं, जहां पर हम शौहरों की इताअत की बात कर रहे थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत के अंदर एक नेक औरत की पहचान ये बताई है कि एक तो वो अपने शौहर की फरमाबरदार होती है, दूसरे हाफिजातुल लिल गैब। हाफिजातुल लिल गैब की तफसीर मुफस्सिरीन ने यह की है कि जब उसका शौहर उसके पास नहीं होता है और गायब होता है, गैर हाजिर होता है, तो ऐसी सूरत में उसकी इज्जत और आबरू की वो हिफाजत करती है। अपने आप की हिफाजत करके अपने शौहर की इज्जत और आबरू की वो हिफाजत करने वाली होती है। ऐसी औरत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सालिहा और नेक औरत कहा है।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसका जिक्र इससे पहले भी आ चुका है, जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब पूछा गया कि अच्छी औरत कौन है, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अच्छी औरतों की कई एक निशानियां बताई, और जिसमें आपने कहा कि अल्लती तसुर्रुहु इदा नदर व तुतीउहु इदा अमर व तहफज़ुहु फी नफ्सिहा व मालिही। सबसे अच्छी औरत वो है जो अपनी आबरू की हिफाजत करती है, उसकी आबरू उसके शौहर की आबरू और इज्जत है तो वो उसकी हिफाजत करती है, ऐसी औरत सबसे अच्छी औरत है। इसी तरह से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है कि अय्युमा इमराअतिन वदअत सियाबहा फी गैरि बैति ज़ौजिहा फ़क़द हतकत सित्रा मा बैनहा व मा बैन अल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि कोई भी औरत जो अपने शौहर के घर के अलावा कहीं पर जाकर के अपने कपड़े उतारती है, ऐसी औरत ने अल्लाह और उसके दरमियान जो पर्दा था उस पर्दे को खत्म कर दिया है। ऐसी औरत जो अपने शौहर के घर के अलावा कहीं जाकर के कपड़ा उतारे और जो है अपने ज़ेबो ज़ीनत का या जिस्म का मुज़ाहरा करे, ऐसी औरत ने उस पर्दे को चाक कर दिया है जो अल्लाह और उसके दरमियान पर्दा था। यहां पर दो बातें समझने की बहुत जरूरी है। पहली बात तो ये कि अगर कोई औरत अपने शौहर के अलावा घर में जाकर के अपना कपड़ा उतारती है तो उसने अपने और अल्लाह के दरमियान वो पर्दा कैसे चाक कर दिया? तो इसका जवाब यह है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर फरमाया है कि हमने लिबास को तुम्हारे लिए इसलिए उतारा है ताकि तुम अपनी सतर पोशी करो। अब अगर वो औरत अपना लिबास किसी ऐसी जगह पर उतारती है जिससे बेसतरी होती है तो गोया कि उसने अल्लाह रब्बुल आलमीन के दिए गए उस पर्दे की तौहीन की और उस पर्दे को चाक कर दिया, क्योंकि उसने ऐसी जगह पर बेपर्दगी किया जहां पर उसके लिए जायज नहीं था। यह पहली बात। दूसरी बात यह है कि अपने शौहर के अलावा किसी और घर में कपड़ा उतारने का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि वो किसी ऐसी जगह पर अपने कपड़े उतारे जहां पर कोई अजनबी, कोई भी ऐसा शख्स जिसके लिए उसकी जानिब देखना नाजायज है, ऐसे शख्स की नजर पड़ने वाली हो, ऐसी जगह पर अगर वो अपने कपड़े उतारती है कपड़े तब्दील करने के लिए या किसी भी मकसद से, और जाहिर है अगर फाहिशा में वाक़े होने के लिए करती है तब तो ये बदर्जे औला मुहर्रम है। लेकिन अगर वो फहश में या गलत काम में, ज़िनाकारी वगैरह में वाक़े नहीं होती है, फिर भी उसे किसी भी ऐसी जगह पर अपने कपड़े उतारने तब्दील करने की इजाजत नहीं है जहां पर कोई अजनबी उसे देख सकता हो। दूसरी बात, अगर वो ऐसी जगह पर अपने कपड़े उतारती है जहां पे इस बात का खदशा भी है, इस बात का इम्कान और एहतिमाल है कि किसी अजनबी की निगाह उसके ऊपर पड़ेगी, तो यह भी इसके अंदर दाखिल है। जैसे कि बहुत सारी औरतें आजकल मॉडर्न दौर में बहुत सारे शॉपिंग मॉल वगैरह में जो कपड़ों की दुकानें होती है वहां पर बाकायदा कपड़ों का साइज चेक करने के लिए कमरे होते हैं। बहुत सारे ऐसे वाकयात सुनने में आते हैं कि ऐसी जगहों पर खुफिया कैमरों के जरिए से बहुत सारे लोग बदमाशियां करते हैं। अब अगर खतरा है और कुछ जगहों पर इस तरह के हादसात और वाकयात हुए हैं तो इस बात का एहतिमाल है कि उस औरत के साथ भी ऐसा कुछ हो, लिहाजा इस सिलसिले में भी एहतियात बरतने की जरूरत है। इस जमाने में तकरीबन हर मॉल के अंदर जहां औरतों के कपड़े बिकते हैं तो कपड़े का साइज वगैरह चेक करने के लिए बाकायदा एक रूम होता है, और इस तरह के वाकयात आ चुके हैं कि वहां पर औरतों के साथ इस तरह की शरारतें की जाती हैं। तो ये खदशा है गोया कि ऐसी जगह पर भी कपड़े उतारना उसके लिए ममनू है। या वो अपने मैके गई या किसी रिश्तेदार के घर गई और इस तरह से वो अपने कपड़े वगैरह तब्दील कर रही है,
کہ اجنبی لوگوں کی نگاہ اس پر پڑ سکتی ہے، تو یہ ساری چیزیں اس میں داخل ہیں۔ اس سے آپ یہ اندازہ لگائیں کہ ایک عورت کی عزت و آبرو کی کتنی زیادہ اہمیت ہے ہماری شریعت کی نگاہ میں، کہ اپنے شوہر کے علاوہ کسی اور گھر میں اس طرح سے کپڑے اتارنا یا تبدیل کرنا جہاں پر کسی کی نگاہ بھی پڑ سکتی ہو، اس کے لیے حرام ہے۔ اور ایسی عورت کے لیے کہا گیا کہ اس نے اپنے اور اللہ کے درمیان جو حجاب اور پردہ حائل تھا اس کو چاک کر دیا۔ تو یہ اتنا بڑا جو ہے، اتنی بڑی چیز ہے۔ اسی طرح سے آج کل سوشل میڈیا کے زمانے میں بہت ساری عورتیں اپنی تصویریں لے کر کے اپنی دوستوں کو، عورتوں کو، یعنی جو ان کی دوست ہیں، اپنی دوستوں کو شیئر کرتی ہیں، اور اس میں قوی اس بات کا احتمال ہے جب آپ کی تصویر سوشل میڈیا پر چلی گئی تو آپ مامون نہیں ہیں۔ کوئی اس کی گارنٹی نہیں لے سکتا ہے کہ وہ تصویر کون کون دیکھے گا، وہ تصویر کہاں کہاں پر جائے گی۔ یہاں تک کہ بہت ساری عورتیں فیس بک وغیرہ پر عام لوگوں کے لیے اپنی تصویریں ڈال دیتی ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں اس کے اندر داخل ہیں۔ ظاہر ہے جب اس نے جو ہے بے پردگی کے ساتھ اپنی تصویر لی، اپنے چہرے کی، اپنے جسم کی، اور اس تصویر کو اس نے نشر کیا، تو اس نے اجنبی لوگوں کے سامنے اپنے آپ کو ظاہر کیا، اپنا کپڑا اس نے گویا کہ اجنبی لوگوں کے سامنے اتارا۔ تو یہ ساری شکلیں اس حدیث کے اندر داخل ہیں۔ اور یہ بیماری تو اس زمانے میں بہت زیادہ عام ہو گئی ہے۔ سوشل میڈیا کے زمانے میں بہت ساری عورتیں اس بات کا لحاظ نہیں کرتی ہیں، اور گرچہ اپنی سہیلیوں ہی کو تصویریں بھیج رہی ہیں، تو یہ معمول نہیں ہے۔ کیا گارنٹی ہے کہ آپ کے سہیلی کا جو موبائل ہے وہ کوئی اور نہیں دیکھتا ہے؟ اور ایسا ہوتا ہے۔ تو اس لیے عورتوں کو ان معاملات کے اندر احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس حدیث کے اندر جو وعید ہے اس وعید کے اندر وہ شامل ہو جائیں۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث دیکھتے ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ثلاثۃ لا تسأل عنہم، 3 طرح کے لوگ ایسے ہیں جن کے بارے میں پوچھو بھی مت۔ پوچھو بھی مت یعنی ان کا گناہ اتنا بڑا ہے، ان کا جرم اتنا بڑا ہے کہ ان کی بات ہی مت کرو۔ آگے فرماتے ہیں کہ رجل فارق الجماع وعصى امامه فمات عاصيا، ایسا آدمی جو ہے جماعت سے الگ ہو گیا، اپنے امام اور حاکم کی مخالفت کیا، اور جو ہے اس کی نافرمانی کرتے ہوئے اس کی وفات ہو گئی۔ ظاہر ہے یہ جو ہے حاکم وقت کی بات ہے، اور خاص طور سے اسلامی حکومت کے پس منظر میں ہے۔ آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَعَبْدٌ عَابِقٌ مِّن سَيِّدِهِ، ایسا غلام جو اپنے سید کو، اپنے آقا کو چھوڑ کر کے بھاگ گیا ہو۔ اور آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جو کہ محل شاہد ہے اس حدیث کے اندر، وَامْرَأَةٌ غَابَ عَنْهَا زَوْجُهَا وَكَفَاهَا مُؤْنَةَ الدُّنْيَا فَتَبَرَّجَتْ وَتَمَرَّجَتْ بَعْدَهُ، ایسی عورت جس کا شوہر غیر حاضر ہے، اپنی کسی ضرورت کے لیے، گھر کی کسی ضرورت کے لیے، نوکری کرنے کے لیے، کہیں ملازمت کرنے کے لیے گھر سے باہر ہے، اور ظاہر ہے جب وہ گھر سے باہر ہے تو گھر کی ضرورتوں کو ہی پوری کرنے کے لیے باہر گیا ہے، بیوی بچوں کی ضرورتوں کو پوری کرنے کے لیے۔ وَكَفَاهَا مُؤْنَةَ الدُّنْيَا، دنیاوی جو ضرورتیں ہیں، وہ تمام ضرورتیں اپنی بیوی کی وہ پوری کر رہا ہے، وہ تمام ضرورتیں پوری کر کے وہ گھر سے کہیں پر غیر حاضر ہے، غائب ہے۔ فَتَبَرَّجَتْ وَتَمَرَّجَتْ بَعْدَهُ، اس کے پیٹھ پیچھے اس کی عورت بے پردگی کا مظاہرہ کرتی ہے اور فحش میں واقع ہو جاتی ہے۔ ایسی عورت کا گناہ اتنا عظیم ہے کہ اس کے بارے میں بات ہی کیا کرنا۔ اب آپ موجودہ پس منظر میں ہمارے سماج اور معاشرے کے جو موجودہ حالات ہیں اس کی روشنی میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ شیخ آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی شیخ ارشد، ویڈیو کٹ گیا تھا ابھی۔ میری آواز آ رہی ہے؟ جی ابھی آ رہی ہے شیخ۔ ابھی آ رہی ہے؟ ہاں ابھی آ رہی ہے، ابھی آ رہی ہے۔ تو ہمارے سماج میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں
जो है मुल्क के अंदर या बैरून मुल्क वो नौकरियां करते हैं, मुलाजमत पेशा हैं, अपने घरों से कई कई महीने बल्कि बसा औकात कई कई साल उनको गायब रहना होता है। उनके पीछे उनकी औरतें किस तरह से बेपर्दगी का मुजाहरा करती हैं, बाजारों में घूमती हैं, लोगों के साथ ताल्लुकात रखती हैं और ना जाने अल्लाह आलम क्या क्या होता है। तो ये सारी चीजें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस हदीस के अंदर बयान कर दी गई हैं। आप सोचिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस वक्त की जो सूरत हाल है उसकी कितनी बेहतरीन जो है मंजरकशी किया है कि एक शौहर जो अपनी बीवी की जरूरतों को पूरी करने के लिए घर से बाहर जाता है और उसके पीठ पीछे उसकी बीवी क्या क्या जो है गुल खिलाती है। तो ऐसी औरतों के बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि उनका गुनाह इतना अजीम है कि उनके बारे में बात ही क्या करना। सामने कराम, खुलासे कलाम ये कि औरत की इज्जत व आबरू उसके शौहर की इज्जत व आबरू है और उसकी हिफाजत करना उस बीवी पर वाजिब है। अगर वो उसकी हिफाजत नहीं करती है तो वो अपने शौहर का हक अदा नहीं कर रही है। और इज्जत व आबरू की हिफाजत सिर्फ ये नहीं है कि औरत फाहिशा में और जिना में वाक़े ना हो, सिर्फ ये इज्जत व आबरू की हिफाजत नहीं है। इज्जत व आबरू की हिफाजत ये भी है कि वो किसी ऐसे अजनबी मर्द से बात ना करे जिससे बात करना उसके लिए जायज नहीं है। किसी अजनबी मर्द के सामने अपने आप को जाहिर ना करे जिसके सामने जाहिर होना उसके लिए जायज नहीं है। अजनबी मर्दों से ताल्लुकात रखना, उनसे दोस्तियां करना, और जैसा कि मैंने अर्ज किया कि सोशल मीडिया वगैरह पर जो तस्वीरें औरतें नशर करती हैं, ये शौहर की इज्जत व आबरू का मसला है। उस औरत को तमाम हर तरह से जिस तरह से भी उसकी इज्जत व आबरू की हिफाजत हो सकती है उन तमाम तरीकों से अपने आप की वो हिफाजत करेगी। ना सिर्फ ये कि ये उसकी इज्जत है बल्कि उसके शौहर की भी इज्जत है। अब इस सोशल मीडिया के जमाने में आप अपने समाज और मुआशरे का जायजा लें कि औरतें किस हद तक आगे जा चुकी हैं इस मामले के अंदर। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो अजनबी लोगों से बातें करती हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि बाजारों में बेपर्दा घूमती हैं, उनको कोई फर्क नहीं पड़ता है कि वो बाजारों में जाकर के दुकानदारों के साथ हंस हंस कर बातें करती हैं। ये शौहर की इज्जत व आबरू की धज्जियां उड़ाना है। एक आप ये जान लीजिए कि एक औरत के पास इस दुनियावी जिंदगी में जो सबसे कीमती चीज है दुनियावी मामलात में, वो उसकी इज्जत व आबरू है। अगर वो अपनी इस कीमती चीज की हिफाजत नहीं कर सकती है तो ऐसी औरत दुनिया के अंदर गोया कि अपना सबसे बेहतरीन जो उसकी दौलत थी उस दौलत को उसने खो दिया है, वो सबसे ज्यादा घाटे में है। लेकिन बहुत सारे लोग इस दुनिया की रंगीनियों में और चकाचौंध में आकर के इस बात को नहीं समझ पाती हैं और वो इस चीज को अपनी आजादी तस्वुर करती हैं कि मेरा शौहर तो मुझे आजादियां दे रहा है। ये दरअसल आजादी नहीं है बल्कि ये कैद है। अगर आपका शौहर आपको ऐसी आजादी दे रहा है जिसमें बेहयाई है, बेशर्मी है, बेपर्दगी है, तो ये आजादी नहीं है बल्कि ये कैद है। लिहाजा एक औरत के ऊपर वाजिब है कि अपनी इज्जत व आबरू की वो हर तरह से हिफाजत करे और ये उसके शौहर का उसके ऊपर हक है। अगर वो इस हक को अदा नहीं करती है तो इसके बारे में उससे अल्लाह रब्बुल आलमीन सवाल करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम तमाम लोगों को, हमारी बहन बेटियों को दीन को समझने की तौफीक अदा फरमाए और उस पर कमा हक़्क़हू अमल पैरा होने की तौफीक अदा फरमाए। आमीन। जज़ाकल्लाहु खैर शेख, बारकल्लाहु फीकुम। बहुत बहुत शुक्रिया, अल्हम्दुलिल्लाह आपने बहुत कीमती बातें हमारे सामने रखी। मैं खुसूसन अपनी बहनों से गुजारिश करूँगा कि आपने जो बातें सुनी हैं आप ज़रूर भी ज़रूर उन पर अमल करें। और इस प्रोग्राम्स में देखिए कितनी मुफीद बातें अल्हम्दुलिल्लाह शेख ने मेरे और आपके लिए रखी है। यकीनन और भी लोगों तक हमको इस स्ट्रीम को पहुंचाना चाहिए ताकि वो भी हमारे साथ ज्वाइन हो करके इस स्ट्रीम से फ़ायदा उठा सके। तो अल्हम्दुलिल्लाह शेख का ओपनिंग कमेंट मुकम्मल हुआ। अब वक्त है आप लोगों के सवालात का। हमने सवालात के लिए स्ट्रीम यार्ड की लिंक कमेंट में पेस्ट कर दी है, उसको पिन भी कर दिया है और अभी फ़िलहाल हमारा स्टूडियो भी फुल है।
تو جو بھائی بہن جوائن ہونے کی کوشش کر رہے ہوں گے وہ جوائن نہیں ہو پائیں گے، ان سے گزارش ہے کہ آپ جوائن ہونے کی کوشش کرتے رہیں، جیسے جیسے لوگوں کے سوالات ہوں گے وہ یہاں سے ریموو ہوں گے تو آپ لوگ انشاءاللہ ایڈ ہو پائیں گے۔ تو آئیے سوالات کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ شیخ اگر آپ کی اجازت ہو تو سوالات کا سلسلہ شروع کروں؟ جی بالکل بالکل، بسم اللہ۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ۔ تو آئیے شروع کرتے ہیں۔ آج کے ہمارے سب سے پہلے گیسٹ ہے آصف، میں پہلے آصف کو ایڈ کروں گا انشاءاللہ، اس کے بعد فیض صدیقی کو۔ جی آصف صاحب السلام علیکم السلام ورحمۃ اللہ علیکم۔ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی شیخ، میرا سوال یہ ہے کہ میں اس حدیث کے بارے میں جاننا چاہوں گا جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص ظہر سے پہلے 4 رکعتیں پڑھے گا اور جو ظہر کے بعد 4 رکعتیں پڑھے گا تو اس پر یہ جہنم حرام ہو جائے گا۔ جی یہ صحیح حدیث ہے؟ اور اس کے تعلق سے اصل میں ایک بار بات ہو چکی ہے شیخ، پھر بھی شارٹ میں آپ بالکل بالکل، ابھی جلد ہی کسی اسٹریم میں بات ہو چکی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے ظہر سے پہلے 4 رکعت اور ظہر کے بعد 4 رکعت۔ تو ظہر سے پہلے جو 4 رکعت ہے وہ تو سنت راتبہ ہے، اور بعض روایتوں میں 2 رکعت کا بھی ذکر ہے، یعنی کوئی 2 رکعت بھی پڑھ سکتا ہے، لیکن اگر کوئی 4 رکعت پڑھتا ہے تو اس کو وہ فضیلت ملے گی جو اس حدیث کے اندر بیان کی گئی ہے کہ اللہ رب العالمین اسے جہنم پر حرام کر دے گا۔ اور ظہر کے بعد 4 رکعت، ظہر کے بعد جو 4 رکعت ہے وہ 2 رکعت تو سنت مؤکدہ ہے، سنت راتبہ، اور 2 رکعت جو اور ہے وہ اضافی ہے، وہ سنت راتبہ نہیں ہے۔ جیسے نماز، فرض نمازوں سے پہلے یا بعد میں جو سنتیں ان سے ملی ہوئی ہوتی ہیں انہیں سنت راتبہ کہا جاتا ہے، سنت مؤکدہ۔ تو جو ظہر کے بعد جو 4 رکعت کی بات ہے اس میں 2 رکعت سنت مؤکدہ سنت راتبہ ہے اور 2 رکعت وہ اضافی ہے۔ تو اگر کسی کو اس حدیث کے اندر وارد فضیلت کو پانا ہے تو اسے 4 رکعت پڑھنا چاہیے۔ جی پہلے 2 سنت موقع اور اس کے بعد الگ سے 2۔ ہاں جی الگ سے 2۔ جی ایک اور تھوڑا چھوٹا سا سوال تھا آصف بھائی، آج ہم لوگ ایک ہی سوال لے رہے ہیں اصل میں، کیونکہ جو ہے آج شیخ کا اوپننگ کمنٹ ہوا ہے تو آج ایک ہی سوال لیں گے انشاءاللہ۔ کل آ جائیے، کل آپ کے 2 سوالات ہم لے لیں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ جی کل سے میں پڑھ سکتا ہوں یہ نماز ظہر کے بعد 2 اور اس کے بعد 2؟ جی بالکل بالکل پڑھنا چاہیے۔ جی شکریہ۔ جزاک اللہ خیر ویاکم۔ فیض صدیقی کو میں ایڈ کروں گا، اس کے بعد اگلے گیسٹ ہوں گی سسٹر مریم۔ جی فیض بھائی۔ السلام علیکم شیخ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی سسٹر۔ شیخ ہمارے بچے کا سوال تھا سر، یہ شیخ ہم آپ لوگ کی ہیں تو گھر میں ہمارے میرج اینیورسری تھی، ہم نے بچوں کو کیک نہیں کھانے دیا تو بچے پریشان ہیں کہ برتھ ڈے منائے یا اینیورسری منائے تو اس میں کچھ کھا سکتے ہی نہیں۔ دیکھیے برتھ ڈے منانا اور میرج اینیورسری یا جو بھی شادی کی سالگرہ وغیرہ منانا یہ ہماری شریعت کا حصہ نہیں ہے، یہ مسلمانوں کا شیوا نہیں ہے، یہ چیزیں غیر مسلموں سے آئی ہیں اور ان میں غیر مسلموں کی مشابہت ہے، خاص طور سے یہود و نصارہ کی۔ تو یہ سارے چوچلے جو ہے یہ غیر مسلموں سے آئے ہیں، ہماری شریعت کے اندر ایسی چیزیں نہیں ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں بھی لوگوں کی شادی والی سالگرہ آتی تھی، اسی طرح سے برتھ ڈے بھی آتا تھا، لیکن وہ نہیں مناتے تھے۔ تو یہ ہماری شریعت کا، ہمارے دین کا حصہ نہیں ہے، یہ مسلمانوں کی چیزیں نہیں ہیں، یہ غیر مسلموں سے آئی ہیں، اس لیے اس میں غیر مسلموں کے ساتھ مشابہت ہے، اور غیر مسلموں کے ساتھ مشابہت اختیار کرنے سے ہماری شریعت میں منع کیا گیا ہے۔ تو یہ منکر ہے۔ اگر کوئی مناتا ہے تو پہلی بات تو آپ اسے سمجھائیے، اور اگر وہ پھر بھی نہیں مانتا ہے تو آپ مت جائیے، ایسی مناسبات پر، ایسے مواقع پر، ایسی جگہوں پر مت جائیے، کسی بھی طرح سے اپنی شرکت وہاں پر درج مت کرائیے۔ اور جو بچے ہیں ان کے دماغ میں بچپن سے چیزیں ڈالیے، عقیدہ توحید، شرک کے لیے، بدعت کے لیے نفرت ان کے دماغ میں بچپن سے ڈالیے۔ ہمارے بچوں کی تربیت جس ماحول میں ہو رہی ہے، اگر ہم نے ان کے بچپن میں ان کے ذہن میں صحیح اسلامی عقیدہ راسخ نہیں کیا تو پھر بعد میں بہت مشکلات آنے والی ہیں۔ بچہ بچپن میں جو چیز دیکھے گا وہ چیز اس کے دماغ میں بیٹھ جاتی ہے، بعد میں بہت مشکل ہوتا ہے۔ اس لیے بچوں کو بتائیے کہ یہ ہمارا دین نہیں ہے،
اللہ اور اس کے رسول اس سے راضی نہیں ہیں، اس لیے ہمیں اس کو نہیں منانا ہے. اور بچے اگر ضد کر رہے ہیں مٹھائیاں کھانی ہے، کیک کھانا ہے، آپ ان کو کبھی بھی لا کر کے کھلائیے. جی سسٹر. جی شیخ، ہم بچوں کو منع کرتے ہیں، الحمدللہ بچے مان جاتے ہیں، لیکن میری خالہ جو ہے تو وہ مناتی ہیں، اور سب الحمدللہ وہ کیا ہے عالمہ بھی ہیں، لیکن وہ یہ سب مناتی ہیں، تو اسی وجہ سے بچوں کو منع کرتے ہیں، مان جاتے ہیں، کھانے کو نہیں دیا تو اگر کھایا آپ بھی نہیں. عالمہ نہ کہتی تو بہت اچھا ہوتا. بہت اچھا ہوتا. یہ بالکل نہیں شیخ، مطلب ہم نے اس لیے کہا کیونکہ ان کو الحمدللہ دن کی کافی علم ہے، ہم لوگ کو نہیں ہے اتنا. آپ یہ کہیے کہ وہ پڑھی لکھی ہیں، عالمہ نہیں جی ہے. نہیں، عالمہ نہیں ہے، پڑھی لکھی ہے. صحیح بات ہے شیخ، بالکل. الحمدللہ ہم لوگ بھی پڑھے لکھے ہیں، لیکن وہ تو عالمہ بھی ہیں، آپ ان کو کے بھی پاس کافی تو اچھی. آپ کو چاہیے کہ آپ ان کو سمجھائیں. جی اسی دیکھیے، لیے ہم آپ جی ان سے بڑی عالمہ تو آپ ہیں کہ آپ کو توحید اور شرک کا پتہ ہے، جی تو وہ کیسے عالمہ ہوئی؟ عالمہ تو آپ، حقیقی عالمہ آپ ہوئی. عالمہ وہ ہے جس کو دین کا علم ہو، اس پر عمل کرتا ہو. کتابوں کو رٹ لینے سے کوئی عالم تھوڑی ہوتا ہے. صحیح بات ہے. جی سسٹر، کچھ کہہ رہی تھی آپ. مطلب یہ بھی پوچھ رہے تھے کہ کچھ عالم دین لڑکیاں ہیں جو جینس وغیرہ پہنتی ہیں اپنے گھر میں بھی، یا پڑھانے جاتی ہیں وہاں بھی حجاب کے اندر پہنتی ہیں، تو کیا یہ جائز ہے شیخ؟ سوال سوال سمجھ جینس پہننے کے تعلق سے آپ پوچھ رہے ہیں؟ جی جی، لڑکیوں کے. دیکھیے، عورتوں کے لیے ایسا لباس پہننا ہے جس میں مردوں کی مشابہت نہ ہو. عورتوں کے لباس کے سلسلے میں جو ضوابط ہیں ہماری شریعت میں، اسی میں سے ایک ضابطہ یا ایک قانون یہ ہے کہ عورت کا لباس مردوں کے لباس کے مشابہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے؟ اب اگر کسی سماج اور معاشرے میں جینس یہ مرد کا لباس مانا جاتا ہو تو ہم کہیں گے کہ وہاں پر عورت کے لیے جینس پہننا یہ مردوں کی مشابہت ہے. لیکن اگر کوئی ایسا سماج ہے جہاں پہ جینس عورتوں اور مردوں سب میں عام ہے تو وہاں پہ عورت پہن سکتی ہے، کیونکہ وہاں پہ سب کا لباس ہے. اور ہم سب جانتے ہیں کہ سماج اور معاشرے کا فرق ہوتا ہے لباس وغیرہ میں. تو اگر وہاں پر مرد اور عورت دونوں جینس پہنتے ہیں تو عورت جینس پہن سکتی ہے وہاں پر. لیکن جینس جو لباس ہوتا ہے، جینس ٹائٹ ہوتا ہے. عام طور سے جینس کا لباس ٹائٹ ہوتا ہے، جسم سے چپکا ہوا ہوتا ہے. اور عورت کے لیے پردہ کرنا یہ واجب ہے. پردے کا مطلب 3 چیزوں کا خیال رکھنا. یہ آپ ٹھیک سے اس کو سمجھ لیں. عورت کے لیے یا مرد کے لیے، سب کے لیے پردہ کرنا یہ واجب ہے. اور پردے کا مطلب ہوا کہ 3 چیزوں کا لحاظ اس کو کرنا ہے. پہلی چیز تو اس کا لباس ایسا ہو جس سے کہ اس کا جسم نہ دکھ رہا ہو. دوسرا یہ کہ اس کا لباس اتنا باریک نہ ہو کہ اس کا جسم یا اس کا کلر اس سے جھلک رہا ہو. تیسرا یہ کہ اس کا لباس اتنا تنگ نہ ہو کہ جسم کے اعضاء ظاہر ہو رہے ہوں. جیسے لباس اگر موٹا بھی ہے لیکن تنگ ہے اور جسم کے اعضاء، وہ اعضاء جن کا چھپانا ضروری ہے، وہ ظاہر ہو رہے ہیں، ان کا نصیب و فراز واضح ہو رہا ہے، تو اس کو لباس ساتر نہیں کہیں گے، پردے والا لباس نہیں ہے وہ. تو ساتر لباس کی 3 اوصاف ہوتے ہیں: جسم کو ڈھکنے والا ہو، جسم کا کلر ڈھکنے والا ہو، اور جسم کی جو حیت اور کیفیت ہے اس کو ڈھکنے والا ہو. تب ہم کہیں گے کہ وہ پردے والا لباس ہے. اب اگر کوئی عورت کسی ایسے سماج اور معاشرے میں جینس پہنتی ہے جہاں پر عورتوں کے اندر عام ہے جینس پہننا، تو ہم کہیں گے ٹھیک ہے وہ پہن سکتی ہے. لیکن جب اس نے اب جینس پہن لیا، اب اس کے لیے جینس کے اوپر کچھ ایسا لباس ڈالنا ضروری ہے جس سے کہ وہ اپنے جسم کو چھپا سکے، کیونکہ جینس یہ ٹائٹ ہوتا ہے اور وہ ساتر نہیں مانا جائے گا. تو جینس اگر اندر پہن رہی ہے تو اوپر سے برقع وغیرہ یا جو کوئی بھی کپڑا وہ پہنے. لیکن یہ اس سماج اور معاشرے کی بات ہے جہاں پر جینس یہ مردوں کے ساتھ خاص نہیں ہے. جی جزاک اللہ خیر شیخ، واضح ہے. سسٹر امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا. جی شیخ، تو ہمیں بچوں سے
पर ये कह दिए कि मतलब ना बर्थडे मनाना है ना कोई ऐसी चीज खानी है कि उनको वाज़ेह हो जाए, परेशान है बच्चे। बिल्कुल बिल्कुल जी, वाज़ेह है, शेख ने बता दिया इब्तिदाई में कि ये सब चीज़ें नाजायज़ है, ऐसे सब नहीं करना चाहिए। ठीक है सिस्टर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। अभी मैं सिस्टर मरियम को ऐड करूंगा और फिर इंशाल्लाह इसके बाद सिस्टर आयशा फातिमा को। जी सिस्टर मरियम, मैंने आपको ऐड किया है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फिर मेरा ये सवाल है कि बाल को काला कर सकते हैं या नहीं। आपने तो एक बार बताया था कि बाल में हम काला मेहंदी नहीं लगा सकते, लेकिन एक मौलाना है जो मौलाना तारिक मसूद है, वो बोलते हैं कि 40 साल तक काली मेहंदी लगा सकते हैं, उसके बाद नहीं लगा सकते। तो मतलब कोई हदीस होगी इसकी? देखिए, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस है जिसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि गय्यरू हाद शैब वजन्निबु सवाद, मुख्तलिफ तरह के अल्फाज हैं कि जो बाल सफेद हो जा रहा है उसको बदलो, उसका कलर चेंज करो, लेकिन काले से परहेज करो। चेंज करो मगर काले से नहीं, किसी और कलर से चेंज करो। तो जो ये कहते हैं कि 40 तक लगा सकते हैं, 40 के बाद काला नहीं लगा सकते हैं, आखिर में उनके पास कोई दलील होगी, उनको देना चाहिए कि भाई 40 की कैद क्यों लगा रहे हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो ऐसी कोई कैद नहीं लगाई। मुतलक तौर से कहा कि सफेद बाल को उसका कलर चेंज करो मगर काले से नहीं, काले के अलावा किसी और कलर से। यहां तक कि कुछ कलर ऐसे आते हैं जो लाल और काले माइल होते हैं, उनसे भी आप कर सकते हैं। खालिस जो काला हो उससे नहीं चेंज करना है। और जो ऐसी बात करते हैं कि फला उम्र तक कर सकते हैं, फला उम्र के बाद नहीं, इसकी कोई भी दलील नहीं है, कोई कैद नहीं है इसकी। और एक कायदा है कि मा वरदा मुतलकन यबका मुतलकन हत्ता यरिद तक़यीद। कायदा है उसूल फ़िक़्ह का कि जो चीज मुतलक तौर से वारिद हुई है वो मुतलक ही बाकी रहेगी जब तक उसकी कैद ना जो है आ जाए। तो ऐसी कोई कैद नहीं है कि 40 साल 25 साल 30 साल की कोई कैद नहीं है। वो सब के लिए है कि बाल को बदलना है उसका कलर, लेकिन काले से नहीं, काले के अलावा किसी और कलर से। जी सिस्टर, उम्मीद है आपको जवाब मिल गया होगा। सिस्टर मरियम आप म्यूट है। ठीक है, शायद सिस्टर का नेटवर्क प्रॉब्लम है, आपकी आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पा रही है। इसके बाद मैं अगले गेस्ट हमारे सिस्टर आयशा फातिमा को ऐड करूंगा, उसके बाद यासीन को मैं ऐड करूंगा। जी सिस्टर आयशा फातिमा। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। क्या औरत हालत हैज में कुरान पढ़ सकती है? इसका शॉर्ट जवाब में जवाब दे दीजिए। कई दफा आ चुका है। कई दफा देखिए, अगर वो कुरान को अपने हाफजे से पढ़ रही है तो पढ़ सकती है। कुरान को उसके सामने कोई खोल कर रख दे, बगैर छुए हुए पढ़े तो पढ़ सकती है। कुरान को मोबाइल में देख करके, आईपैड में, लैपटॉप में देख करके पढ़ रही है, पढ़ सकती है। कुरान को अगर वो दस्ताना लगा करके छू रही है, हाथ में दस्ताना लगा करके कुरान छू रही है तो पढ़ सकती है। डायरेक्ट कुरान को अपने हाथ से नहीं छुएगी, डायरेक्ट छू करके नहीं पढ़ेगी, बाकी कोई भी शक्ल इख्तियार करके वो पढ़ सकती है। ठीक, जज़ाकल्लाहु खैर। जज़ाकल्लाहु खैर शेख। बहुत बहुत शुक्रिया सिस्टर हमारे साथ जुड़ने के लिए। अगले गेस्ट है यासीन, उसके बाद इंशाल्लाह मैं जो है सुलेमान को ऐड करूंगा। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। यासीन साहब, यासीन साहब मैंने आपको ऐड किया है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ठीक, अगर अपने वित्र के अंदर कुनीत के वित्र पढ़ना भूल गए रुकू से पहले और रुकू में याद आ गया तो क्या वो रुकू के बाद पढ़ेंगे या सजदा सौ करेंगे? कुनूत पढ़ना भूल गए। भाई का सवाल ये है क़ियाम में अगर कुनूत पढ़ना भूल गए और रुकू में चले गए, रुकू में याद आ गया कि कुनूत नहीं पढ़ा है, तो क्या रुकू से खड़े होकर के पढ़ सकते हैं? और पहली भूल बात गए अगर तो क्या सजदे सहू करना पड़ेगा? देखिए, पहली बात तो ये कि कुनूत पढ़ना ये वाजिब नहीं है, कुनूत पढ़ना ये मुस्तहब है। उससे नमाज के सही होने का
कोई ताल्लुक नहीं है कि नमाज वित्र उसी वक्त सही होगी जब आप कुनूत पढ़ेंगे। तो कुनूत पढ़ना ये वाजिब नहीं है, आप कुनूत जानबूझ करके भी छोड़ सकते हैं, ये पहली बात। दूसरी बात, आप रुकू से खड़े होकर के भी कुनूत पढ़ सकते हैं, जैसा कि अहादीस के अंदर वारिद है, क़ब्ल रुकू और बादर रुकू दोनों साबित है। तो रुकू में जाने से पहले भी कुनूत पढ़ सकते हैं, रुकू से उठ करके भी कुनूत पढ़ सकते हैं। तीसरी बात, मान लीजिए आप भूल गए, आपने पढ़ा ही नहीं, तो अब आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप कोई वाजिब चीज नहीं भूले हैं, आपकी नमाज हो गई, सजदे से वगैरह की जरूरत नहीं है आपको। बल्कि एक बात मैं और अर्ज करूं यहां पर कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस्तिमरार के साथ और मुआज़बत के साथ, यानी कभी ना छूटने पाए, ऐसा कुनूत वित्र पढ़ना साबित नहीं है कि कभी ना छूटने पाए। तो लिहाजा शेख अलबानी वगैरह ने गालिबन इस बात को जिक्र किया है कि कभी पढ़ना चाहिए, कभी छोड़ना चाहिए, मुआज़बत इस्तिमरार इस तरह से नहीं करना चाहिए जैसे कि वो वाजिब हो। जी वाज़ेह है शेख। जी यासिन भाई, आपको जवाब मिल गया होगा। शेख, अगर ये अपने इसमें रुकू से उठते वक्त हाथ उठा के दुआ मांगना, ये कुनूत नाजिला में है कि कुनूत वित्र में भी है? दोनों में है। कुनूते वित्र को कुनूते नाजिला पर उलमा ने कयास किया है, हालांकि ये इख्तिलाफी मसला है और इस तरह के मसाइल में उसात होती है। अगर आप उठा करके पढ़ रहे हैं तो आप उस कौल पर अमल कर रहे हैं जो कुनूते नाजिला पर कयास करते हैं, और मैं भी इसी को बेहतर समझता हूं कि हाथ उठा करके कुनूते वित्र पढ़ा जाए, और अगर कोई नहीं उठा रहा है तो इंशाअल्लाह उसकी नमाज हो जाएगी, उस पर जो है नमाज की सेहत पर कोई असर नहीं उससे। जी जी यासिन भाई, उम्मीद है जज़ाकल्लाह खैर। भैया को बहुत बहुत शुक्रिया। अगले गेस्ट है सुलेमान, उसके बाद इंशाल्लाह मैं अबू हमजा को ऐड करूंगा। जी अफन सुलेमान। अस्सलाम वालेकुम जी शेख। सुलेमान, वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी शेख, बहुत दिन से ट्राई कर रहा, फाइनली आज मिल गया। तो मेरे 2 सवाल थे और बहुत इंपॉर्टेंट है। जी फरमाए फरमाए, जल्दी से फरमाए। तो पहला सवाल ये कि हम जॉइंट फैमिली है शेख, और हम सऊदी अरेबिया में रहते हैं, और जो भी हमें पैसा वगैरह कमाते हैं वो सब हमें अपने माँ बाप पे देते हैं। ठीक है। तो सभी पूरे भाई हम माँ बाप के हाथ में देते हैं। तो मेरा सवाल ये था, कुछ महीने में क्या हम खर्चे के लिए कुछ पैसे निकालते हैं, जैसे कि 4000 5000 अपने खर्चे के लिए निकालते हैं, और उसमें कुछ पैसे बचते हैं, तो वो पैसे बचा के क्या हम हमारे माँ बाप को बिना बोले मेरे बीवी को मैं दे सकता हूँ पैसे? अरशद भाई, कुछ सवाल तो समझा हूं मैं, लेकिन थोड़ा सा एक बार आप रिपीट कर दें, कुछ जुमले इनके कट रहे थे। भाई का सवाल ये है शेख कि वो बाहर कंट्री में काम करते हैं जैसे, और घर में जो कमाई होती है वो घर में वालिदैन के लिए भेजते हैं, और कुछ पैसा वो अपने पास अपने खर्चे के लिए रखते हैं। जैसे उन्होंने 5000 अगर अपने खर्चे के लिए रखा, और उसमें से 3000 उन्होंने अपने लिए खर्चा किया, बाकी 1-2 हजार बच गए, तो उनका पूछना ये है कि क्या वालिदैन को बताए बगैर क्या मैं वो अपनी बीवी को दे सकता हूँ? ये बहुत अफसोसनाक मसला है हमारे समाज में। देखिए, ये तन्हा ये भाई नहीं है जिनको गलतफहमी है इस मसले में। असल में हमारे यहाँ जॉइंट फैमिली का जो सिस्टम है उसने मुआशरती जिंदगी का बिल्कुल तिया पाचा कर दिया है। उसमें हुकूक इस तरह से आपस में गुडमुड हो गए हैं कि जो चीजें आप पर वाजिब नहीं है उसको आप वाजिब समझने लगते हैं, हाँ, और जो चीजें वाजिब हैं उसको कर नहीं पाते हैं। अब मेरे भाई, आप गौर से सुनिए, मैं बहुत मुख्तसर में जवाब दूंगा, लेकिन इंशाअल्लाह उम्मीद करूंगा कि आप गौर से सुनेंगे और बात आपके समझ में आएगी। देखिए, हमारी शरीयत में जो आदमी भी पैसा कमाता है, कोई भी, मैं सबकी बात कर रहा हूं, आपके वालिद हो या आप हो, आपके भाई हो, आपका बेटा हो, जो आदमी भी पैसा कमाता है वो पैसा उसका अपना है, उसमें कोई भी शरीक नहीं है। ये नुक्ता अच्छी तरह से जहन में बैठा लीजिए कि आप जो कमाते हो वो कमाई आपकी है, वो किसी और का नहीं है। अलबत्ता उस कमाई के आपके ऊपर कुछ लोगों के कुछ हुकूक वाजिब होते हैं, तो उस कमाई से वो हुकूक आपको अदा करना होता है। बाकी वो जो कमाई है वो आपकी है, वो हुकूक आपको अदा करने हैं।
जैसे आपकी शादी हो गई, अब आपके पास आपकी जो कमाई है, जो भी माल और दौलत है, वो आपका है। अलबत्ता आपके ऊपर आपकी बीवी का नानो नफका वाजिब है। अब उस मालो दौलत में से उसको नानो नफका आपको देना है, लेकिन वो आपका जो माल है वो आपकी बीवी का नहीं है या आपके वालिदैन का नहीं है। आपको अपने उस माल में से आपके जिन अइज़्ज़ा व अकारिब के हुकूक वाजिब होते हैं वो हुकूक देने हैं, और जाहिर है वो हुकूक लिमिटेड होते हैं, अनलिमिटेड नहीं होते हैं कि मैं 1 लाख कमाऊं या 10 लाख कमाऊं सब दे दूं। वो हुकूक लिमिटेड हैं, उतना आपको देना है, बाकी आपका है, उसमें किसी और का हक नहीं है। यही मामला, यही हाल वालिदैन का भी है। जो पैसा आप कमाते हो वो पैसा आपका है। अगर आपके वालिदैन अमीर हैं, उनके पास मालो दौलत है, ऐसी सूरत में तो आपके ऊपर वाजिब भी नहीं है कि आप उनको उनका खर्चा दो, क्योंकि अल्लाह ने उनको दे रखा है। और ना तो आपके वालिदैन पर वाजिब है कि आपको दें, आपके बीवी बच्चों को दें। आप अपना मामला देखो, आप अपने बीवी बच्चों का मामला देखो। जो आपके वालिदैन की मालो दौलत है उनकी है, जब तक उनकी वफात नहीं हो जाती है आपको उसमें कुछ नहीं मिलेगा। हाँ, अगर आप गरीब हो जाते हो, फकीर हो जाते हो, तो वालिदैन पर भी वाजिब होगा कि आपका खर्चा, जो वाजिबी खर्चा है, वो दें। इसी तरह से अगर वालिदैन गरीब हैं, उनके पास नहीं है, तो उनका नानो नफका, उनकी जरूरतें आपके ऊपर वाजिब हो जाती हैं। लेकिन अगर उनके पास मालो दौलत है तो ये आपके ऊपर वाजिब नहीं है कि आप उनका नानो नफका, उनका खर्चा संभालो। और ये तो बिल्कुल भी वाजिब नहीं है कि जो भी आप कमाओ वालिदैन को पूरा दे दो, ये आपके ऊपर वाजिब नहीं है। आप दे रहे हो तो आपकी मर्जी, भाई आपका माल है, आप किसी को भी दे सकते हो, आप दे रहे हो तो आपकी मर्जी। तो बहरहाल आपकी कमाई वो आपका माल है। वालिदैन का जो खर्चा होता है, अगर वो गरीब है तो वो खर्चा दीजिए, अगर वो अमीर है तो उनसे सिला रहमी के तौर पर जो दिया जाता है वो सिला रहमी के, हदिया तोहफा देना, उनके लिए कुछ दे देना, गिफ्ट वगैरह, ये सारी चीजें आप कीजिए। लेकिन बाकायदा तौर से पूरी कमाई माँ बाप को दे देना और ये समझना कि ये वाजिब है, ये हमारी शरीयत में ऐसा नहीं है, और इससे कई खराबियां जन्म लेती हैं। एक बेटा कमा कमा करके पूरी कमाई जिंदगी भर वालिदैन को भेज रहा है, और वो जो वालिदैन हैं उसके दीगर जो भाई बहन हैं सारे लोगों को उसमें शरीक कर रहा है। ये कैसे, मतलब अक्लन भी ये बात कैसे दुरुस्त हो सकती है कि वो अकेला कमा रहा है, वो जो है सारे लोगों को उसको तकसीम कर रहे हैं। तो बहरहाल ये आपकी मर्जी है, आप अपनी खुशी से जिसको चाहो दे दो, लेकिन ये आपके ऊपर वाजिब नहीं है कि आप जो कमाओ सब वालिदैन को भेज दो, ठीक है, वो कमाई आपकी है। और आखिरी बात, आप जो पैसा कमाते हो, जब हमने ये कहा कि वो आपका है, तो आप अपनी बीवी को क्या दोगे, बच्चे को क्या दोगे, इसका फैसला आप करोगे, आपके वालिदैन नहीं करेंगे, ठीक है। वालिदैन को इसमें इंटरफियर करने का हक नहीं है कि आप अपनी बीवी को क्या दोगे। पहली बात तो बीवी का नानो नफका आपके ऊपर वाजिब है, जो वाजिबी नफका है वो तो आपको देना ही देना है। उसके ऊपर अगर आप कुछ गिफ्ट और हदिया वगैरह कर रहे हो तो उसमें भी आपको इख्तियार है, आप कर सकते हो। तो वालिदैन या आपके भाई बहन या घर वाले कोई भी उसमें इंटरफियर नहीं कर सकते हैं, इसमें मुकम्मल आपको इख्तियार है। जी, जज़ाकल्लाहु खैर शेख। जी सुलेमान भाई, उम्मीद है आपको जवाब मिल होगा। जी शेख, वो बाद में अभी ज्वाइंट फैमिली है ना, बाद में मसले पैदा होते हैं, इसलिए मैं आपसे सवाल किया। जी जी, बात क्लियर हुई या उम्मीद है आपको कंप्लीट जवाब मिल गया होगा। जी शेख, जी शेख। शेख एक और इजाजत चाहिए, एक और क्वेश्चन है। सुलेमान भाई अगर मुमकिन हो तो कल आ जाइए ना, क्योंकि काफी लोग जुड़े हैं। मैं बहुत दिनों से कोशिश कर रहा हूँ, बिल्कुल नहीं मिल पा रहा था। पूछ लीजिए एक सवाल पूछिए। वो मैं शेख, मैं जब भी पेशाब वगैरह करता हूँ, थोड़ा हालांकि मैं बहुत लेट होके करता हूँ, फिर भी क्या है, कभी कभार वजू करके नमाज वगैरह जाते हैं तो कभी कभार वो एक कतरा निकल जाता है, तो इससे क्या दोबारा वो नमाज तोड़ के वजू करना है, क्या करना, मेरे समझ नहीं आता। देखिए, अगर तो ये बीमारी है, जाहिर है अगर ये बीमारी है तो आदमी को हमेशा ऐसा होगा, सलसल बोल की बीमारी जिसको बोलते हैं, कि पेशाब के कतरे आते रहना। अगर ये बीमारी है तो पहली बात तो इसका इलाज करवाइए, माशाल्लाह इसका इलाज मौजूद है। और जब तक वो ठीक नहीं हो जाता है, अगर वो बीमारी है और ठीक नहीं हो जाती है, जब तक, उस वक्त तक आपको रुख्सत है, आप वजू धो करके वजू बना लीजिए, नमाज पढ़िए। अगर नमाज के दरमियान जो है
قطرے آ جا رہے ہیں تو اس سے آپ کی نماز نہیں ٹوٹے گی, آپ کی نماز ہو جائے گی کیونکہ آپ مجبور ہیں. لیکن یہ اس صورت میں ہے جب آپ کو بیماری ہو. اگر کبھی کبھار ہوتا ہے اس کا مطلب یہ بیماری نہیں ہے. اگر کبھی کبھار والی بات ہے تو اس کا مطلب یہ بیماری نہیں ہے اور اس سے بچا جا سکتا ہے. بچا اس سے نہیں جا سکتا ہے جو مسلسل ہو رہا ہے, لیکن جو کبھی کبھار ہوتا ہے اس سے بچا جا سکتا ہے. لہٰذا اگر پیشاب کے قطرے نکل جائیں تو پھر ان کو دھونا جو ہے یہ ضروری ہے, دھو کر کے تبھی آپ نماز پڑھ سکتے ہیں. جی شکریہ. جزاک اللہ خیر سلیمان بھائی ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے. آج تو آپ کے 2 سوالوں کے جواب مل گئے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کل سے نہیں آئیں گے, آئیے انشاءاللہ آپ کو دیگر فائدے بھی ہو. شکریہ شیخ, شکریہ, بہت بہت شکریہ. شیخ اس سے پہلے کہ میں اگلے گیسٹ کو ایڈ کروں, پیسہ کس کو نہیں چاہیے شیخ؟ ہر انسان کو پیسہ چاہیے. اگر باپ مالدار بھی ہے تب بھی اس کی خواہش ہوتی ہے کہ بھائی بیٹا کچھ کمائے, کما کر کے مجھے دے. تو ایسی صورت میں اگر باپ بیٹے سے کچھ مطالبہ کرتا ہے کہ بھائی مہینہ آپ مجھے 4,000 5,000 دو, اور بیٹا اس کی طاقت بھی رکھتا ہے, تو کیا باپ کے مطالبے پہ ضروری نہیں ہوتا ہے شیخ بیٹے کو دینا؟ دیکھیے یہ جو میں بتانے جا رہا ہوں یہ کوئی اختلافی مسئلہ نہیں ہے. اگر باپ کا نفقہ بیٹے پر واجب ہونے کے لیے کئی شرطیں ہیں. پہلی شرط تو یہ ہے کہ باپ اس چیز کا محتاج ہو. دوسری شرط یہ ہے کہ بیٹا استطاعت رکھتا ہو. تیسری شرط یہ ہے کہ اس کو دینے سے بیٹا ضرر اور نقصان میں نہ پڑ جائے. جیسے مان لیجئے فرض کریں اس کے بیٹے کے پاس ایک بائک ہے جس سے وہ نوکری پہ جاتا ہے. اب باپ نے مطالبہ رکھ دیا کہ یہ بائک مجھے دے دو. اب وہ بائک دے گا تو خود کیا کرے گا, ہے نا؟ تو تیسری شرط یہ ہے کہ بیٹے کو اس سے ضرر لاحق نہ ہو. چوتھی شرط یہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ باپ بیٹے سے لے کر کے اپنے دوسرے بچوں کو یا دوسرے لوگوں کو بانٹتا پھرے. ان شرطوں کے ساتھ باپ کا نفقہ بیٹے کے اوپر واجب ہے. اب ظاہر ہے جو واجب ہے وہ نفقہ ہے, ظاہر ہے جو واجب ہے وہ خواہشات نہیں ہیں. اور نفقہ کب واجب ہے؟ نفقہ اس شخص کا واجب ہوتا ہے جس کے پاس نہیں ہے. تو ہم یہ واجب حق کی بات کر رہے ہیں. اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم کسی بیٹے کو یہ منع کر رہے ہیں کہ اپنے والدین کو کچھ مت دو. یہ کہنے کا بالکل مطلب نہیں. آپ 1 روپیہ بھی اپنے والدین کو دو گے تو آپ کو اس پر اجر ملے گا. یہ ان کے ساتھ حسن سلوک ہے, یہ صلہ رحمی ہے, وہ آپ کو کرنا چاہیے. لیکن جب ہم دروازہ کھول دیتے ہیں, جیسا کہ آپ نے کہا, اگر ہم اس دروازے کو کھول دیں تو یہ دروازہ بند نہیں ہوگا. بھائی آپ اس کا کوئی لیمٹ بتائیے کہ کتنا مانگ سکتا ہے باپ, کیا لیمٹ ہے؟ کوئی لیمٹ نہیں ہے اس کا. اور اس سلسلے میں ایک اور بات میں عرض کر دوں کہ ایک حدیث ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ انت و مالک لابیک, انت و مالک لابیک. بیٹے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ تم اور تمہارا مال کس کا ہے؟ تمہارے باپ کا ہے. اس حدیث کی وجہ سے کئی لوگوں کو غلط فہمی ہوتی ہے کہ بیٹے کا جو کچھ مال ہے وہ باپ کا ہے, جبکہ اس حدیث کا یہ مطلب نہیں ہے. یہ جو لابیکا میں لام ہے, یہ لام جو ہے تملیک کے لیے نہیں ہے, ملک کے لیے نہیں ہے کہ باپ مالک ہے, بلکہ یہ انتفاع کے لیے ہے. یہ جو اضافت ہے یہ انتفاع کے لیے ہے, اباحت کے لیے ہے. یعنی تمہارا مال تمہارے باپ کے لیے مباح ہے. مباح کب ہے؟ جب اس کو ضرورت ہو. اگر تم نہیں دے رہے ہو تو خود سے لے سکتا ہے, وہ ضرورت مند ہے. ظاہر ہے ضرورت سے مراد میری جو واجبی ضرورت ہوتی ہے وہ شوق نہیں. اگر باپ ضرورت مند ہے, فقیر ہے, اور بیٹا نہیں دے رہا ہے تو باپ لے سکتا ہے اس سے پوچھے بغیر بھی. لیکن جب اس کو ضرورت ہے, اس کے پاس مال نہیں ہے, تب اگر تھوڑی دیر کے لیے ہم یہ مان لیں کہ یہ جو لام ہے تملیک کے لیے ہے, ملک کے لیے, تھوڑی دیر کے لیے ہم مان لیتے ہیں, تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ جب بیٹے کا مال باپ کا مال ہے تو جب بیٹے کی وفات ہوتی ہے تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ بیٹے کے جو بچے ہیں ان کو کچھ نہیں ملے گا کیونکہ وہ تو دادا کا ہے. اس کی بیوی کو کچھ نہیں ملے گا کیونکہ وہ تو اس کے باپ کا ہے, اور کسی بھی وارث کو کچھ نہیں ملے گا کیونکہ وہ تو اس کے باپ کا ہے. اسی طرح سے اس سے یہ بھی لازم آئے گا کہ مان لیجئے بیٹے کا کوئی گھر ہے,
بیٹے کی اجازت کے بغیر باپ نے جا کر کے بیچ دیا. تو اگر ہم یہ کہیں کہ بیٹے کا مال باپ کا مال ہے تو اس کا مطلب یہ بیع و شراء جائز ہے، جبکہ یہ جائز نہیں ہے. تو یہ جو لام ہے یہ اباحت کے لیے ہے، انتفاع کے لیے ہے، یہ تملیک کے لیے نہیں ہے. یہ آپ اصول جان لیجئے کہ ہر آدمی کا مال اس کا اپنا مال ہوتا ہے، دوسرے کا اس میں وہی حق بنتا ہے جو شریعت نے بتایا ہے. واضح ہے شیخ، جزاک اللہ خیر شیخ، بارک اللہ فیکم. اس کے بعد میں ابو حمزہ کو جوائن کروں گا اور پھر انشاءاللہ میں یونس ابن رحمت کو جوائن کروں گا انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ پراپرٹی کے تعلق سے سوال تھا کہ 6 بھائی اور 6 بہن ہیں، جس میں کہ ان کے والد کا انتقال ہو گیا تو ترکہ تو فوری نہیں ہوا، وہ کچھ سال بھی نہیں 40 سال کے بعد اس کا حصہ ہوا ہے، جس میں سے کہ اس میں ایک بیٹا ان کا شادی شدہ نہیں تھا وہ، اور جو سے کہ جب ترکہ نکال دیے اور وہ ایک بیٹا جو شادی شدہ نہیں تھا وہ ایک بھائی کے ساتھ رہتے تھے وہ، اور پوری خدمت وغیرہ ان کے بچے بیوی وغیرہ کرتے تھے ان کی خدمت. ٹھیک ہے. اور انہوں اپنی زندگی میں یہ وصیت کرے تھے کہ میرے والد کے اس میں سے ترکہ میں سے جو آئیں گا یہ میرے یہ بھائی کے بچوں کو دے دینا. تو یہ کیا جائز ہے دینا؟ وہ ایک بھائی انہوں شادی شدہ نہیں ہے. تھوڑا سا آپ ریپیٹ کریں، میں بتاتا ہوں جو سوال میں سنا. میں وضاحت کر دیتا ہوں شیخ. شیخ سوال یہ ہے کہ ایک صاحب تھے جن کا انتقال ہو گیا اور ان کے انتقال کے بعد ان کی اولادیں تھی، 6 بھائی 6 بہنیں، بیٹے 6 بچے تھے ان کے. ٹھیک ہے. اور اس میں ایک بھائی ایسا تھا نا کہ جس کا نکاح نہیں ہوا تھا اور وہ اپنے دوسرے بھائی کے پاس رہتا تھا، اسی دوسرے بھائی کے بیوی بچے اس کی خدمت کرتے تھے اس بھائی کی. تو وہ بھائی جو شادی شدہ نہیں تھا، جب ان کی وفات ہونے والی تھی تو انہوں نے اس سے پہلے کہہ دیا تھا کہ میرے والد کے مال سے جو بھی ترکہ میرا آئے گا، جو حصہ میری جو وراثت آئے گی وہ میرے اس بھائی کو اور ان کے بچوں کو جائے. تو ان کا یہ کہنا ہے کہ کیا یہ لے سکتے ہیں شیخ وہ بھائی اور بچے؟ دیکھیے، کیا جو اس آدمی کی وفات ہوئی تھی تو ساتھ میں بیوی بھی چھوڑا تھا یا صرف 6 بیٹے اور 6 بیٹیاں تھیں؟ شادی نہیں ہوئی تھی. نہیں، باپ کی جو وفات ہوئی تھی. باپ تو کیا بیوی تھی؟ ان کی مطلب والدہ تھے مگر ان کا بھی انتقال ہو گیا. بھائی باپ کی ترکہ نہیں ہوا جب تک دونوں کا انتقال، ماں باپ دونوں کا بھی. بتاتا ہوں شیخ کو. شیخ ان کی بیوی تھی لیکن ترکہ تقسیم 40 سال بعد ہوا ہے. دیکھیے، جب آدمی کی وفات ہو گئی تو آپ چاہے تقسیم کرو یا نہ کرو، جو پیچھے ورثہ ہیں ان کا حق بن گیا. ٹھیک ہے، وہ انہوں نے آپس میں رکھا ہوا ہے ایک ساتھ میں، لیکن ان کا حق ثابت ہو گیا وفات کے بعد. تو وفات کے بعد وہ جو 6 بھائی ہیں 6 بہنیں ہیں، بھائیوں کو ڈبل، بہنوں کو سنگل ملے گا. اور جو ماں ہے یعنی بیوی، مرنے والے کی بیوی، اس کو کتنا ملے گا؟ سدس 1/6. تو پہلے تو 1/6 بیوی کا ہو جائے گا، باقی جو جتنا بچے گا اس میں 2 حصہ بیٹوں کا، 2 حصہ بیٹوں کا، 1 حصہ بیٹیوں کا. اب وہ جو بھائی کا مسئلہ ہے، چونکہ ابھی ان لوگوں نے ترکہ تقسیم نہیں کیا، ٹھیک ہے، اب وہ بھائی اگر یہ کہتا ہے کہ میرا جو حصہ بننے والا ہے وہ، اس کے بیوی بچے نہیں ہیں، وہ کہتا ہے کہ میرا جو حصہ بننے والا ہے وہ سارا حصہ میرے فلاں بھائی کو دے دیا جائے. اب ابھی وہ زندگی میں نہیں دے رہا ہے کیونکہ ابھی اس کے ہاتھ میں نہیں آئی ہے وہ چیز. ٹھیک ہے، اگر وہ زندگی میں دیتا تب تو اس کو ہبہ کہتے اور جائز ہوتا، لیکن وہ اپنے مرنے کے بعد کی بات کر رہا ہے کہ جب میں مر جاؤں گا جو میرا حصہ بنے گا وہ میرے فلاں بھائی اور اس کے بچوں کو دے دینا. تو جو فلاں بھائی ہے وہ اس کا وارث ہے جی، کیونکہ اس کے بیوی بچے تو ہے نہیں، اس کا بھائی اس کا وارث ہے، اور وارث کے لیے وصیت کرنا یہ درست نہیں ہے، لہذا اس کی یہ وصیت درست نہیں ہوگی. وہ جو اس کا حصہ ہے وہ حصہ سارا اس کے بھائی بہنوں کو جائے گا. ٹھیک ہے، برابر اس کے بھائی، آپ اس کو ایسے مان لیں گے جیسے کہ وہ بھائی تھا ہی نہیں درمیان میں، وہ گویا کہ 5 بھائی اور 6 بہنیں تھیں، آپ ایسے مان لیں، اور اس کی وصیت نافذ نہیں ہوگی کیونکہ اس نے وصیت اپنے بھائی کے لیے کیا ہے.
اور بھائی کے لیے وصیت آپ نہیں, وہ بھائی جو آپ کا وارث بننے والا ہے اس کو آپ وصیت نہیں کر سکتے. جی جی شیخ واضح ہو گیا, جزاک اللہ خیر واحسن الجزا. ویاکم ویاکم. شیخ اگر اولاد ہو تو آپ بیوی کو کتنا ملے گا؟ اگر اولاد ہو تو بیوی نہیں, سوری, وہ ماں نہیں ہے سر, بیوی کو ثمن ملے گا. ہاں ہاں بس معاف اسی کیجیے لیے گا, بیوی کو ثمن ملے گا. وہ ماں نہیں ہے, وہ ماں نہیں ہے, وہ بیوی ہے. ہاں ہاں سدس آپ نے ذکر کیا نا, بیوی کو 1/8 ملے گا. اصل میں وہ بھائیوں کا بہنوں کا بار بار ذکر آ رہا ہے تو اس کو میں نے جو ہے ماں کہہ دیا. ماں کو سدس ہوتا ہے. جی جی جزاک اللہ خیر, اس کو 1/8 ملے گا. جی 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 تو بیوی کو 1/8 ملے گا, اور پھر وہ حصہ بچوں میں باقی کا تقسیم ہوگا شرعی اعتبار سے. تو اگلے گیسٹ ہے یونس ابن رحمت. انشاءاللہ میں یونس ابن رحمت کو ایڈ کر رہا ہوں. جی یونس بھائی. السلام علیکم شیخ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ قرآن کو چومنا کیا سنت ہے, اور قرآن پہ قسم کھا سکتے ہیں کیا؟ جزاک اللہ. جی شیخ. دو سوال ماشاء اللہ ہوشیاری کے ساتھ انہوں نے دونوں سوال ایک ساتھ کر دیا. قرآن کو چومنا یہ سنت نہیں ہے. قرآن پڑھنے کے لیے آیا ہے, سمجھنے کے لیے آیا ہے, عمل کرنے کے لیے آیا ہے. قرآن کو چومنا یہ ثابت نہیں ہے, یہ سنت نہیں ہے. بہت سارے لوگ اس کو شریعت اور سنت سمجھ کر کے کرتے ہیں. قرآن سے حقیقی محبت یہ ہے کہ آپ قرآن کو پڑھو, اس کو سمجھو, اس پر عمل کرو, اور اس کو بے حرمتی سے بچاؤ. یہ بھی قرآن کے بہت سارے آداب ہیں. اس کو بے حرمتی سے بچاؤ, اچھی جگہ پر رکھو, صاف ستھری جگہ پر رکھو. قرآن کے اوپر بہت سارے لوگ بہت ساری کتابیں یا کوئی سامان وغیرہ اس کے اوپر رکھ دیتے ہیں. یہ جو ہے قرآن کی بے حرمتی ہے. تو قرآن کا احترام اس کو چومنا نہیں ہے. قرآن کا احترام اس کو احترام سے رکھنا, پڑھنا, سمجھنا, اس پر عمل کرنا ہے. اس لیے چومنا یہ دین نہیں ہے قرآن کو. دوسرا آپ نے کہا کہ قرآن کی قسم کھانا. دیکھیے قرآن کا میں جو کلام ہے وہ اللہ کا کلام ہے, اور اللہ کا کلام یہ اللہ کی صفت ہے, اور اللہ کے صفت کی قسم کھانا یہ جائز ہے. اللہ تعالیٰ کے اسماء و صفات کی قسم کھانا یہ جائز ہے, بلکہ اس کے علاوہ کسی اور چیز کی قسم نہیں کھا سکتے. صرف اللہ کے اسماء اور صفات کی قسم کھانا جائز ہے. تو قرآن یہ اللہ کا کلام ہے, صفت کلام, اس کی قسم کھانا جائز ہے. لیکن جس ورقے میں قرآن لکھا ہوا ہے وہ ورقہ اللہ کی صفت نہیں ہے, وہ مخلوق ہے. جو ورقہ, روشنائی, جو چیزیں اس میں استعمال ہوئی ہے وہ سب مخلوق ہیں. اس میں جو کلام لکھا ہوا ہے وہ کلام اللہ کی صفت ہے, اس کی قسم کھانا جائز ہے. اور ظاہر ہے, جو میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی آدمی قرآن کی قسم کھاتا ہے تو وہ جو کاغذ اور وہ جو اس پر کور وغیرہ لگا وہ اس کی قسم نہیں کھاتا ہے, وہ اس کلام کی قسم کھاتا ہے. لہٰذا قرآن کی قسم کھانا جائز ہے, لیکن یہ ساتھ میں آپ یاد رکھیں کہ آپ اس کلام کی قسم کھا رہے ہیں, نہ کہ اس ورقے کی اور اس کور کی قسم کھا رہے ہیں. جی یونس بھائی. جی واضح ہے شیخ, جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس کے بعد ایک آخری گیسٹ کو میں ایڈ کر رہا ہوں, ابراہیم بھائی کو. ابراہیم بھائی آپ اپنا شارٹ میں سوال رکھ دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ سوال تھوڑا سا لمبا ہے, زیادہ نہیں, تھوڑا سا ہے ایکچولی. تو ہم لوگ کا جو رشتہ دار ہے, ایکچولی یہ سوال میری اہلیہ کی طرف سے ہے. تو ہم لوگ کا جو رشتہ دار ہے, ان کے جو رشتہ دار ہیں ان کی طرف سے, ان کی خالہ لوگ, تو وہ لوگ تھوڑے سی مطلب بریلی والا جو عقیدہ ہے اس عقیدے پہ ہے. اور ہم لوگ جب ان کو ایکچولی وہ جب سمجھاتی ہے ان لوگوں کو کہ آپ یہ سب قبر پہ جانا یا پھر نیاز فاتحہ کرنا مت کیجیے, تو یہ لوگ خفا ہو جاتے ہیں. خفا ہو کے پھر فون بھی نہیں کرتے ہیں, اتنا بات چیت نہیں رکھتے ہیں, باقی بہنوں سے جتنا رکھتے ہیں اتنا ان سے نہیں رکھتے ہیں. تو پھر جب آپ کا جو انہیریٹنس جو ہے اس کے لیے جب بتاتے ہیں کہ میری امی کا بھی اتنا حصہ ہے, ان کے امی کا انتقال ہو گیا ایکچولی,
تو جب ہاں یہ ہاں بتاتے ہیں وہ لوگ اور زیادہ خفا ہو جاتے ہیں ان سے تو اس چیز میں لوگ سے مطلب وہ پوچھنا چاہتی ہے کہ اپنے خالوں سے صلہ رحمی کیسے کرے، مطلب صرف بات کرنے تک ہی مطلب یہ ہے یا اس سے زیادہ بھی کچھ کرنا ہے؟ ٹھیک ہے، جزاک اللہ۔ واضح ہے سوال۔ پہلی بات تو ان کے جو سمجھانے کا سلسلہ ہے، ان کو دعوت دینے کا، عقید توحید بتانے کا، یہ سلسلہ رکنا نہیں چاہیے۔ آپ اپنا کام، اپنی کوشش کرتے رہیں، ہدایت دینا اللہ رب العالمین کے ہاتھ میں ہے، اور آپ اپنا کام جاری رکھیں۔ جب بھی موقع ملے، مناسب موقع ملے، مناسب انداز میں حکمت کے ساتھ ان کو سمجھائیں، اور کوشش کریں کہ کتاب و سنت کے حوالے سے آپ سمجھائیں۔ ہو سکتا ہے اللہ رب العالمین کسی دن ان کو ہدایت دے۔ دوسری بات، صلہ رحمی کا جو مسئلہ ہے، دیکھیے صلہ رحمی کا کوئی ایک ہی طریقہ نہیں ہے کہ اسی کام کو کر کے صلہ رحمی کرنا ہے۔ صلہ رحمی کے بہت سارے طریقے ہیں۔ ان کی زیارت کرنا بھی ایک طریقہ ہے، ان سے کبھی کبھار فون پہ بات کر لینا بھی ایک طریقہ ہے، اگر وہ بلائیں تو ان کے گھر جانا بھی ایک طریقہ ہے، دعوت دیں اس میں شریک ہونا ایک طریقہ ہے، ان کو کوئی دکھ پریشانی ہے اس میں جا کر کے ان سے ملنا، یہ بھی ایک طریقہ ہے۔ تو صلہ رحمی کا اصل مطلب یہ ہے کہ ان سے جڑے رہنا۔ اب جڑے، جیسے کوئی آدمی ہو گیا 1 مہینہ 2 مہینہ 4 مہینہ ہو گیا، اتفاقاً جو ہے وہ اپنی خالہ سے بات نہیں کیا یا فلاں سے بات نہیں کیا، اتفاقاً، ایسا نہیں کہ کوئی ناراضگی ہے، ایسے ہی نہیں بات کر پایا، تو ایسا نہیں کیا، قطع رحمی نہیں ہے کہ اس نے صلہ رحمی نہیں کیا۔ قطع رحمی یہ ہے کہ جان بوجھ کر کے کہ میں اگنور کر رہا ہوں، میں بات نہیں کروں گا، تب یہ قطع رحمی ہے۔ صلہ رحمی یہ ہے کہ تعلق بنا رہے آپس میں، اور جان بوجھ کر کے اس تعلق کو ختم نہ کیا جائے، اور تعلق کو بنا رہنے کا مطلب صرف ملنا نہیں ہے، آپ ملنا بھی اس میں شامل ہے، ان کے پاس فون کرنا بھی شامل ہے، ان کو بلانا بھی شامل ہے، آپس میں دعوتیں وغیرہ کرنا، ہدیہ تحفہ کا تبادلہ کرنا، یہ ساری چیزیں صلہ رحمی میں ہے۔ تو کوئی متعین طریقہ نہیں ہے کہ یہی کام کرو گے تبھی صلہ رحمی ہوگی، اصل ان سے تعلق بنا کر کے رکھنا ہے۔ واضح ہے شیخ، واضح ہے۔ جی ابراہیم بھائی، امید ہے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ جی شیخ، اور وراثت کے معاملے میں مطلب جب ان کو بولتی ہیں کہ میرا امی کا حصہ بنتا ہے تو وہ لوگ اس میں خفا ہو جاتی ہے، تو اس میں کیا بات نہ کرنا بہتر ہے اس پہ، یا پھر نہیں، بالکل یہ ان کا حق ہے، یہ بات کرنا حق ہے۔ اگر کوئی کسی کا جو ہے میراث والا حق کھا رہا ہے تو بہت بڑا ظالم ہے، اس کو سمجھانا چاہیے، تو ان کو بالکل بات کرنا چاہیے، جب بھی ان کو موقع ملے مناسب انداز میں ان سے بات کرنا چاہیے۔ جی ابراہیم بھائی، جزاک اللہ خیر شیخ۔ جی جزاک اللہ خیر شیخ، السلام علیکم۔ جزاک اللہ خیر شیخ، ہمارا وقت مکمل ہوا اور الحمدللہ کافی سوالات کے جوابات ہو چکے۔ بہت بہت شکریہ شیخ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے، اللہ رب العالمین قبول کریں، اللہ اس کو آپ لوگوں کے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، آمین۔ انشاءاللہ کل ملاقات ہوگی شیخ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ انشاءاللہ۔ اس کے بعد میں اپنے تمام ناظرین کا شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ میری ایک گزارش ہے خصوصاً ہماری بہنوں سے، اگر آپ کے سوالات یہاں پر نہیں ہو پا رہے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں، ہمارا ایک اور پروگرام ہے مسائل خواتین کے، آپ وہاں پر بھی آئیں، یہاں تو آئیں ہی، الحمدللہ جو ریگولر آپ جڑی ہیں یہاں پر جڑے رہیں، انشاءاللہ آپ کو بہت سارے ایسے مسائل میں جو آپ نہیں جانتی ہیں آپ کو حل ملے گا، رہنمائی ملے گی۔ ساتھ ہی ساتھ ہمارا 3 سے 4 دوپہر میں 3 سے 4 سیٹرڈے ٹو منڈے پروگرام ہوتا ہے مسائل خواتین کے، وہ خصوصاً ہماری بہنوں کے لیے رکھا ہے ہم نے، تو آپ وہاں پر بھی آ کر کے انشاءاللہ اپنے سوالات کر سکتی ہیں، وہاں پر آپ لوگوں کو ترجیح دی جائے گی، جینٹس سے پہلے آپ لوگوں کو ایڈ کیا جائے گا تاکہ آپ کے سوالات وہاں پر ہو جائے، تو آپ وہاں پر بھی آئیے گا انشاءاللہ، اور اس پروگرام میں تو آپ ریگولر حاضر رہیں انشاءاللہ، تاکہ آپ کے مسائل کا حل آپ کو مل سکے، کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کو جو ہے اپنے مسائل کا حل مل سکے۔ آج کے لیے بس ناظرین اتنا ہی، انشاءاللہ کل پھر دوبارہ ہماری ملاقات ہوگی یہیں پر 8 بجے، انشاءاللہ ہم آپ کا انتظار کریں گے، آپ ضرور آئیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔